السلام علیکم گائز، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح سبسکرائبر لے سکتے ہیں۔ یوٹیوب کا جو کرائیٹیریا ہے 1000 سبسکرائبس کا، جسٹ ایک ویک کے اندر، ود ان ون ویک، ایک ہفتے کے اندر اندر آپ سبسکرائبر کیسے لے سکتے ہیں، آج کی ویڈیو میں آپ کو یہ بتانے جا رہا ہوں۔ تو گائز، سب سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس بٹن پہ آگے آپ کلک کریں اور سبسکرائب کریں، اس کے بعد بیل کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری لیٹسٹ ویڈیوز ملتی رہیں۔ تو اس کے آپ کو اگر سبسکرائبر حاصل کرنے ہیں تو اس کا سب سے ایزی پروسیجر یہ ہے کہ آپ فیس بک پہ جائیں گے، فیس بک پہ جانے کے بعد آپ جسٹ سمپلی سرچ کے اندر جا کے سرچ کریں گے یوٹیوب سبسکرائب، یہ دیکھیں یہ نیچے بہت سارے نیچے آپشنز آ رہے ہیں، آپ اس میں سے کسی کو بھی کلک کر دیں۔ گائز یہ دیکھیں نیچے بالکل یہ سارے گروپس آ رہے ہیں، یہ پیجز ہیں، یہاں سے آ کے آپ گروپس نکال لیں۔ گروپس نکالنے کے بعد آپ ان سب گروپس کو جوائن کر لیں، سب کو تو نہیں کریں، مینس کہ جس میں میکسیمم ممبر ہوں آپ ان کو جو ہے جوائن کر لیں۔ تو آپ ود ان ون ویک آپ 1000 سبسکرائبر اپنے لے کر آ سکتے ہیں یوٹیوب پہ، اس چیز کا میں آپ کو پروف بھی دے سکتا ہوں۔ یہ دیکھیں میں ابھی کرنٹلی ڈیل کر رہا ہوں ان سب کے ساتھ، میں نے پوسٹ جسٹ کی تھی سمپلی ان گروپس کے اندر کہ سبسکرائب فور سبسکرائب آفر کے لیے۔ تو یہ دیکھیں یہ میں نے آئی نیڈ 1 کیلون سبسکرائب ٹو نائٹ ان باکس میں فاسٹ فور سبسکرائب فور سبسکرائب، تو اس کے اندر آپ کافی، یہ دیکھیں میں نے کتنے لوگوں کے ساتھ اب تک ڈیل کر لیا ہے، ان سب سے میں نے ایک ایک سبسکرائب لے لیا ہے۔ اور اگر آپ ڈیلی بیسس پہ 2 یا 3 گھنٹے دے کر اس طرح کی گروپ جوائن کر کے اس کے اندر جسٹ سمپلی آپ پوسٹ کرتے ہیں، تو ان گروپس کے اندر جسٹ یوٹیوبرز ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ان کو بھی اپنے چینل کے لیے سبسکرائب چاہیے ہوتے ہیں اور آپ کو بھی سبسکرائب چاہیے ہوتے ہیں۔ اگر آپ ڈیلی بیسس پہ صرف 3 گھنٹے بھی دے دیں نا اس چیز کو، تو ود ان ون ویک اگر آپ ڈیلی کا 120 اگر آپ سبسکرائبر لیتے ہیں، جو کہ میں نے لیے ہیں، میں ایسے آپ کو بات نہیں کر رہا، 3 گھنٹے تو مجھے نہیں لگے تھے فرسٹ ڈے، لیکن میں نے کافی سبسکرائب حاصل کیے۔ تو اس طرح آپ جو ہے سبسکرائب حاصل کر سکتے ہیں فیس بک کے اندر جا کے گروپس کو جوائن کر کے۔ تو گائز نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک لازمی کیجیے گا اور شیئر بھی لازمی کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ، تاکہ ہر انسان کی ہیلپ ہو سکے، جو بھی نیو یوٹیوبرز ہیں ان کی بھی ہیلپ ہو سکے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔